बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि गरीदा फ़रूकी ने खतून अव्वल बुशरा बीबी पर एक घिनौना इल्ज़ाम ऐड किया है, जिसकी तफसीलात से आज की वीडियो में आपको आगाह करेंगे। आपको ये भी बताएंगे वजीफ़ा खोर सानिया हज़ारा की आड़ में आकर और हज़ारा बरदरी की आड़ में आकर एक बार फिर सरगर्म हो चुके हैं। और उसके साथ साथ बात करेंगे एक सवाल ने मरियम नवाज़ को रुसवा कर दिया है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि हज़ारा बरदरी पिछले 6 से 7 रोज़ से मुसलसल सरापा एहतजाज है। पूरे पाकिस्तान में धरने दिए जा रही हैं और पूरी पाकिस्तानी कौम हज़ारा बरदरी के साथ खड़ी हुई है। हज़ारा बरदरी अपने प्यारों को लेकर, अपने लवाकिन को लेकर सरापा एहतजाज हैं और वो ये मुतालबा कर रहे हैं कि जब तक वज़ीर आज़म इमरान खान क्वेटा नहीं आएंगे उस वक्त तक हम अपने प्यारों की, अपने शोधा की तदफीन नहीं करेंगे। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म इमरान खान का मौक़िफ़ यह है कि हमने हज़ारा बरदरी के तमाम तर मुतालबात तस्लीम कर लिए हैं। हज़ारा बरदरी ने जो कुछ हमसे डिमांड की हमने तमाम तर मनोअन तस्लीम किया और उसके साथ साथ हम उनसे दरख्वास्त ये कर रहे हैं, हम उनसे गुजारिश ये कर रहे हैं कि कुछ मसाइल हैं, सिक्योरिटी के मसाइल हैं और कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसकी वजह से वज़ीर आज़म फिलफौर वहाँ पर नहीं जा पा रहे। और वज़ीर आज़म इमरान खान ये कह रहे हैं कि आप अपने प्यारों की तदफीन कर दें और इस बात पर आप राज़ी हो जाएँ। दूसरे लम्हे मैं इस्लामाबाद से क्वेटा के लिए रवाना हो जाऊंगा और मैं आप लोगों के पास मौजूद होऊंगा। इमरान खान का मौक़िफ़ ये भी है और वफाकी हुकूमत का मौक़िफ़ ये भी है कि सानिया हज़ारा की आड़ में आकर और हज़ारा बरदरी की आड़ में आकर हज़ारा बरदरी के गम से कोई फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहा है, हज़ारा बरदरी की आड़ में आकर कोई ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहा है। और इस हवाले से वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि मैं किसी की ब्लैक मेलिंग में नहीं आऊँगा। और ये जो ब्लैक मेल किया जा रहा है कि जब तक वज़ीर आज़म इमरान खान नहीं आएंगे उस वक्त तक तदफीन नहीं होगी, तो ये गलत बात है। लेकिन इसका जो मतलब है, जो इमरान खान की बात का जो एक मतलब लिया जा रहा है वो गलत लिया जा रहा है और असल टारगेट किया जा रहा है लवाकिन को। और आप अंदाज़ा करें कि हमारी सियासत कितनी गंदी हो चुकी है और पाकिस्तान का मीडिया किस तरीके से गेम खेलने की कोशिश कर रहा है कि हमें उन प्यारों का और उन लवाकिन का एहसास नहीं है कि जो अपने प्यारों की लाशें लेकर सख्त सर्दी में मनफी दर्ज हरारत पर सड़क पर बैठे हुए हैं और वो ये डिमांड कर रहे हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान जब तक नहीं आएंगे उस वक्त तक हम तदफीन नहीं करेंगे। हुकूमत और मुजाहिरीन के दरमियान पता चलता है कि उनके मुज़ाकरात कामयाब हो चुके हैं, लेकिन बाद में कोई ऐसी गड़बड़ की जाती है, उनको इश्तियाल दिलाया जाता है, उनको फिर मोटिवेट किया जाता है कि लवाकिन दोबारा इस डिमांड पर आ जाते हैं कि इमरान खान आएंगे तो फिर मुज़ाकरात करेंगे। तो सूरत हाल ये है कि लवाकिन को इस्तेमाल करने की कोशिश की जा रही है, उनके गम से खेलने की कोशिश की जा रही है और उनके जो मुश्किल और एक कठिन घड़ी है उससे खेलने की कोशिश की जा रही है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि जो हज़ारा बरदरी के दुख हैं, जो तकलीफ़ है उसको हम अच्छे तरीके से समझते हैं, हमें उस चीज़ का एहसास है। लेकिन सूरत हाल ये है कि एक जानिब तो हज़ारा बरदरी के साथ गेम करने की कोशिश की जा रही है और दूसरी जानिब पीडीएम की सियासत गर्दी जो सामने आ रही है। अब मरियम नवाज़ को देख लें, अब मौलाना फजलरहमान को देख लें, आप बिलावल जरदारी को देख लें, इस इशू पर भी सियासत करने की कोशिश की जा रही है और लवाकिन को इश्तियाल दिलाने की कोशिश की जा रही है। हुकूमत के 2 लोग क्वेटा में मौजूद हैं और हुकूमत ये कह रही है कि जो हज़ारा बरदरी के मुतालबात हैं हम मन्नो अन तस्लीम करने को तैयार हैं। लेकिन मैं फिर कह रहा हूँ, हम हज़ारा बरदरी के साथ खड़े हुए हैं। हमारा भी ये मौक़िफ़ है कि वज़ीर आज़म इमरान खान को फिलफौर वहाँ पर जाना चाहिए, उन लोगों के पास मौजूद होना चाहिए और इमरान खान को बग़ैर तख़ीर किए क्वेटा रवाना होना चाहिए और उन लोगों के साथ खड़ा होना चाहिए, क्योंकि वो बहुत मुश्किल में है। एक मुश्किल घड़ी उन लोगों पर आ चुकी है और एक क़यामत उन लोगों पर जो गुजरी है। तो इस सारे सूरत हाल में उन लोगों का मुदावा करना बहुत ज़रूरी है। ये अलग बात है कि उनको कोई ट्रैप करने की कोशिश कर रहा है या फिर उनसे कोई फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहा है, तो इस हवाले से अब रियासत को अपना हक अदा करना चाहिए। लेकिन जो ख़ास इशू आज की वीडियो में हमने डिस्कस करना है, आप अंदाज़ा करें कि किस तरीके से गेम करने की कोशिश की जा रही है। पूरा वजीफ़ा खोरों का कबीला इस वक्त सरगर्म हो चुका है। मरियम नवाज़ ने एक ट्वीट किया, बल्कि मरियम नवाज़ का एक बयान सामने आया, जिस बयान के बाद अगर आप देखें ट्विटर पर मुसलसल ट्वीट्स किए जा रहे हैं, मुसलसल सानिया क्वेटा को एक अजीब सा रंग देने की कोशिश की जा रही है और इमरान खान का जो एक मौक़िफ़ है, जो आज सुबह बयान सामने आया, उसको गलत रंग देने की कोशिश की जा रही है। मैं बार बार कह रहा हूँ कि हम हज़ारा बरदरी के साथ खड़े हुए हैं, हम हज़ारा बरदरी के दुख और दर्द में बराबर के शरीक हैं और हम भी ये चाहते हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान को वहाँ पर फिलफौर जाना चाहिए। दूसरी जानिब गरीदा फ़रूकी ने एक ट्वीट ये किया है और जो रंग देने की कोशिश की जा रही है, अब सारा मलबा जो है वो खतून अव्वल बुशरा बीबी पर डालने की कोशिश की जा रही है और उनसे ये मंसूब किया जा रहा है कि बुशरा बीबी के कहने पर वज़ीर आज़म इमरान खान क्वेटा नहीं जा रहे और बुशरा बीबी ने उनको मना किया, जिसकी वजह से इमरान खान ये समझते हैं कि अगर मैं वहाँ पर जाऊँगा
تو جو ہے جو میت پڑی ہوگی تو وہاں جانے سے وزیر اعظم کو منع کیا گیا، اور میت کے سامنے کھڑا ہونے سے، اور عجیب سی صورتحال سامنے آ رہی ہے کہ اگر عمران خان وہاں پر شرکت کرتی ہیں تو عمران خان کے لیے کوئی مصیبت آ سکتی ہے، عمران خان کے لیے کوئی مشکل جو ایک صورتحال ہے وہ پیدا ہو سکتی ہے۔ اس حوالے سے غریزہ فروکی نے ایک ٹویٹ کیا، جو کہ انہوں نے کچھ لمحے بعد اس سے یو ٹرن لیا ہے۔ انہوں نے ٹویٹ یہ کیا ہے کہ میں نہیں کہنا چاہتی، آپ اندازہ کریں۔ یہ وہ غریزہ فروکی ہے جس کے حوالے سے آگے چل کر ہم بات کرتی ہیں کہ اس کے حوالے سے سوشل میڈیا پر، ڈیجیٹل میڈیا پر کیا خبریں سرگرم رہتی ہیں۔ وہ فرماتی ہیں کہ میں نہیں کہنا چاہتی، مگر اسلام آباد میں مضبوط خبریں ہیں، اور گزشتہ کئی دنوں سے وزیر اعظم عمران خان کو مشورہ دیا گیا ہے کہ جہاں میت سامنے پڑی ہو وہاں جانے سے گریز کریں، کہ وبال آ سکتا ہے، کوئی مصیبت آ سکتی ہے، یہ آپ کے لیے نحوست ہو سکتی ہے، اور یہ حکومت کے لیے کوئی اچھی خبر نہیں ہوگی۔ جہاں آپ جائیں گے تو اگر آپ میت کے سامنے کھڑے ہوں گے تو پھر یہ ہے کہ آپ کی حکومت کے لیے یہ ایک نحوست ہوگی، ایک آپ کے لیے ایک وبال آ سکتا ہے، آپ کے لیے کوئی مصیبت آ سکتی ہے۔ دوسری جانب وہ لکھتی ہیں کہ جس طرح آج حکومت کا رویہ ہے اور بیانات دیے گئے ہیں، اب لگتا ہے کہ ان میں کچھ صداقت ہی لگ رہی ہے، ان میں کچھ صداقت ہی ہو، یعنی کہ وہ یہ چاہ رہی ہیں، عوام کو پیغام یہ دینا چاہ رہی ہیں اور عوام کے سامنے یہ صورتحال رکھنا چاہ رہی ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان کوئٹہ اس لیے نہیں جا رہے کیونکہ ان کو بشرا بی بی جو کہ ان کی بیگم ہے، خاتون اول ہیں، انہوں نے منع کیا ہے کہ جہاں میت ہو وہاں پر آپ نے جانے سے گریز کرنا ہے۔ دوسری جانب وہ کچھ ہی لمحے بعد پھر اپنا ٹویٹ جو ہے جب سوشل میڈیا پر ایک رد عمل سامنے آیا تو انہوں نے اسے یو ٹرن لیا، اور وہ کہتی ہیں کہ لیکن اب بھی میرا ذاتی خیال ہے کہ یہ محض افواہ ہے، اور میری دلی دعا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان عوام کی اس سوچ کو غلط ثابت کریں، اپنے آج کے الفاظ واپس لیں اور فی الفور ہزارہ برادری کے پاس جائیں تاکہ شہداء کی تدفین ہو سکے۔ جب تک شہداء کی تدفین نہیں ہوگی کئی گناہ تمام ریاست کے سر پر ہوں گے، اور مرنا ہم سب نے، یہ انہوں نے ٹویٹ کیا ہے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ یہ وہ غریزہ فروکی ہے۔ اگر وہ کہتی ہے کہ میں نے سنا ہے، میری یہ خبر ہے، میری یہ اطلاع ہے، مجھے اس بات کے حوالے سے خبریں گردش کر رہی ہیں، تو غریزہ فروکی آپ کے حوالے سے بھی بہت ساری خبریں گردش کر رہی ہیں۔ شہباز شریف اور آپ کے تعلقات کے حوالے سے بھی خبریں گردش کرتی رہتی ہیں، سوشل میڈیا پر تصویریں بھی وائرل ہوتی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ ایسی خبریں جو گردش ہوتی ہیں جو یہاں پر میں بات نہیں کرنا چاہ رہا، لیکن آپ کو اس ایشو کو بنا کر اور اس ایشو کے بل بوتے پر آپ کو یہ کھیل نہیں کھیلنا چاہیے۔ آپ کو ایک ایسی خاتون جو کہ جس کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ اس طریقے سے سیاست میں نہیں ہے جس طریقے سے مریم نواز ہیں یا باقی لوگ سیاست میں آ چکے ہیں، لیکن وہ ایک خاتون گھر میں بیٹھی ہوئی ہیں اور آپ اس کو رگڑنے کی کوشش کر رہی ہیں، اور آپ کہہ رہی ہیں کہ آپ کو یہ منع کیا گیا ہے۔ اگر آپ کی اطلاعات نہیں ہے اور محض آپ افواہوں پہ بات کر رہی ہیں، تو افواہیں تو بہت ساری گردش کرتی ہیں، تو ان افواہوں پہ بھی کیا یقین کر لیا جائے، کیا ان افواہوں کو بھی سچ مانا جائے؟ تو آپ کو اس حوالے سے یہ جو گندی سیاست ہے یہ نہیں کرنی چاہیے تھی، کیونکہ لواحقین اپنے پیاروں کو لے کر، اپنی لاشوں کو لے کر وہ سڑکوں پر بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن آپ ایک لمحے ان کو ایک خبر دیتی ہیں، دوسرے لمحے آپ ان کو دوسری خبر دیتی ہیں، تیسرے لمحے آپ ان کو تیسری خبر دیتی ہیں، تو یہ صورتحال ہے۔ اور اس کے بعد عمر چیمہ جو کہ وظیفہ خوروں کا ایک اہم سپاہی ہے، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے کہ آپ بہانے جو مرضی کریں، لیکن وافقان حال کے مطابق آپ کو باہر جانے سے منع کیا گیا ہے، اور اگر آپ اسلام آباد سے باہر جائیں گے تو اس حوالے سے آپ کے لیے مناسب نہیں ہے اور مناسب نہیں ہوگا۔ یہ بھی سارا ملبہ جو ہے ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے بشرا بی بی پر۔ تو صورتحال یہ ہے کہ اگر آپ ٹویٹر کو دیکھیں، سوشل میڈیا کو دیکھیں، تو آپ کو بے شبہار ایسی چیزیں ملیں گی، آپ کو ایسے ٹویٹس ملیں گے جس میں اب بشرا بی بی کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور یہ نشانہ اس وقت سے بنایا جا رہا ہے کہ جب مریم نواز نے پریس کانفرنس کی اور انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان کو اس لیے منع کیا گیا ہے کہ اگر آپ اسلام آباد سے باہر جائیں گے، اگر آپ میت کو دیکھیں گے تو یہ آپ کے لیے وبال جان ہوگا، آپ کے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ تو یہ صورتحال ہے کہ کس طریقے سے لواحقین کے ساتھ ایک کھیل کھیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ان کو ایک لمحے ایک خبر دی جاتی ہے، دوسرے لمحے دوسری خبر دی جاتی ہے، اور ان لوگوں نے ایک مذاق بنا لیا ہے۔ یہ حقیقت ہے کہ کوئی ایسی قوت ضرور ہے جو اسے فائدہ اٹھانے کی کوشش کر رہی ہے، جو تیسری قوت ضرور ہے۔ جب حکومت اور مظاہرین کے درمیان مذاکرات ہو جاتی ہیں تو پھر اس میں کوئی گڑبڑ ضرور کرتا ہے۔ بہرحال عبد الخالق کے مطابق جو کہ انہوں نے ان کا بیان سامنے آ رہا تھا، انہوں نے کہا ہے کہ آج سے 2-3 روز پہلے مذاکرات ہو چکے تھے، تمام تر چیزوں پر معاملات طے ہو چکے تھے، لیکن پھر گڑبڑ ہوگی اور معاملات خراب ہو گئے۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ لواحقین کو تدفین کر دینی چاہیے، اب لاشوں کا زیادہ امتحان نہیں لینا چاہیے، اور وزیر اعظم عمران خان پر بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ لواحقین کے پاس جائیں اور ان کا دکھ درد سنیں، ان کے مسائل کو حل کریں۔ اب ہم آخر پر بات کر لیتے ہیں
کہ ایک سوال کیا گیا مریم نواز سے اور اس سوال نے مریم نواز کو شرمندہ کر دیا، مریم نواز کو رسوا کر دیا۔ وہ مریم نواز صاحبہ جو کل کوئٹہ میں جا کر آنسو بہا رہی تھی، وہاں پر ایک کھیل کھیلنے کی کوشش کر رہی تھی اور اس کے ساتھ ساتھ پوائنٹ سکورنگ کر رہی تھی، تو آج ان سے یہ سوال کیا گیا ایک رپورٹر کی جانب سے کہ مریم صاحبہ آپ کوئٹہ تو چلی گئی ہیں، وہاں پر آپ آنسو بہا رہی تھیں، لیکن آپ کے اپنے گھر میں ثانیہ ماڈل ٹاؤن ہوا، آپ کے اپنے گھر میں 14 لوگوں کا خون ہوا، لیکن 6 سے 7 سال ہو گئے، آپ کبھی ان کے گھر میں گئی ہیں یا نہیں گئی؟ تو انہوں نے کہا کہ میں اس قسم کے سیاسی سوالوں کا جواب دینے کو تیار نہیں ہوں۔ آپ اندازہ کریں کہ اس کو سیاسی سوال کہہ رہی ہیں کہ آپ کے اپنے گھر میں 14 لوگوں کا خون ہوا ہے، آپ کی اپنی حکومت نے ان کا خون کیا ہے، لیکن جب اس قسم کے سوال پوچھے جاتے ہیں تو کہا جاتا ہے کہ میں اس قسم کے سیاسی سوالوں کو جواب نہیں دوں گی۔ بہرحال صورتحال یہ ہے کہ لواحقین سخت سردی میں اور منفی درجہ حرارت پر بیٹھے ہوئے ہیں اور وظیفہ خوروں کا جو قبیلہ ہے وہ سرگرم ہو چکا ہے۔ اس حوالے سے جو بھی صورتحال ہوتی رہے گی ہم اس سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔